ਤੁਰਕੀ ਡਰਾਮੇ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਸਿਰਫ ਫੌਜ ਨੂੰ ਰਾਹ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ, ਇਸ ਤਰਫ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਤੁਰਕੀ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਸਿਰਫ ਤੁਰ ਫਿਰ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ। ਬੜੇ ਮੁਨਾਸਿਬ ਜੇ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੋ ਹਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਸਿਰਫ 2 ਖਰਬੂਜ਼ੇ ਵੇਚ ਕੇ ਸੌਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੋ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਗਾਰਡ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਤੂੰ ਚੋਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ क्यों नहीं गया, कहता मेरी कोई जुत्ती पा गया। तो हनी, हमने आज जो आपके साथ प्लान किया था सर, जिन लेजेंडरी लोगों का हमने जिक्र किया इब्तिदा में, वाह, बजाय इसके कि मैं सवाल का आगाज़ करूं, आपका अपना दिल क्या चाहता है, कहाँ से आगाज़ किया है? शाह जी ये जितने आपने नाम लिए हैं माशाल्लाह, ये सारे लेजेंड्स हैं और लेजेंड्स थे और लेजेंड्स रहेंगे। वाह। और ये अपनी अपनी जगह एक स्कूल है जहाँ से भी आगाज़ कर लें। ठीक है, और ये तय है कि आप वो बातें हमसे शेयर करेंगे जो इससे पहले टेलीविजन पे किसी ने शेयर नहीं की। जी नहीं, है ना, बिल्कुल। ताकि लोगों की भाई उसमें कुछ जी, ऐसे। नया तो लोगों को मिले ना। बिल्कुल। आपके वालिद साहब से करते हैं, जी बिल्कुल, हाजी अलबेला साहब से। जनाब। जितना आप आपका घराना जान सकता है हाजी अलबेला साहब को, बाहर का तो कोई आदमी उतना नहीं जान सकता ना। जी जी। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि मैं आपकी आंखों से आपके वालिद साहब को देखने की कोशिश करूं, और मैं आपसे ये पूछूं कि क्या जानते हैं आप हाजी अलबेला साहब की स्ट्रगल के बारे में, जो मकाम उन्हें हासिल हुआ, क्या डे वन से था या अपने हिस्से की स्ट्रगल की उन्होंने? नहीं शाह जी, मैंने क्योंकि अब्बू के मुंह से ही ये चीज़ें सुनी है जो मैं आज ऑन स्क्रीन आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि ये वो चीज़ें, कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जब बंदा एक नाम बन जाए, एक शख्सियत बन जाए, तो वो चीज़ें छुपाता है। तो हमारे यहाँ माशाल्लाह जितने लेजेंड्स हो गुजरे हैं, वो एक बड़ी खुली किताब थे। यार क्या बात, सादे सच्चे लोग थे, जी जी, खरे लोग थे, और अपना कुछ भी नहीं छुपाते थे। जी कुछ भी नहीं। हाँ। और कुछ चीज़ें छुपाने वाली होती थी वो वो नहीं छुपाते थे। ठीक। और हनी, आप देखो, यही वजह है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो शायद मुआशरे में कोई हीनस क्राइम नहीं, खुदा न खास्ता, जी, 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 मगर जो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो ऐब में शुमार होती हैं, हाँ जी, हाँ जी, लोगों के इल्म में भी थी, मगर उसके बावजूद भी लोग इनसे प्यार करते थे। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, कुछ लोगों को। जी जी, इसलिए कि बेज़रर थे, बिल्कुल। उनका मामला है, उनकी ज़ात का है और उनकी अल्लाह का है, लोग कहते हैं ठीक है भाई। बेशक बेशक, तो अल्लाह पाक उनको जज़ाए खैर करे। जी सबको, और उन सबकी, हर शख्स की जो इंसानी गलतियां हैं उससे दरगुजर फरमाए। आमीन। तो मुझे अब्बू अक्सर बताते थे, मुझे कहते यार मैं जदों गुजरे से लाहौर हम लोग आए, अब्बू बड़े छोटे थे, बड़ी छोटी उम्र में दादा जान का इंतकाल हो चुका था, तो वो 7-8 साल का बच्चा वो अपनी स्ट्रगल का आगाज़ लाहौर शहर से उन्होंने किया। अच्छा, यानी कि जब आपके वाले 7-8 साल के थे जी, तो वो यतीम हो चुके थे? जी यतीम हो चुके थे, और वालदा सिर्फ थी और 2 छोटे बहन भाई थे। अच्छा। तो मुझे कहते मैं लिफाफे बना के, वो जो खाकी लिफाफे उस जमाने में ये बना करते थे, उसमें ये जो सौदा सल्फ भी रखा, छोटे साइज से लेके बड़े बड़े साइज तक सब आते थे। तो कहते मैं वो बना के तो घर दे के जाता था। और जी, आप उन हाजी अलबेला की बात कर रहे हैं जिनके बेटे हनी अलबेला ने कहा कि मुझे लाल रंग की स्पोर्ट्स चाहिए, हाँ जी, तो उन्होंने दिलवा दिया। जी उन्होंने दिलवा दिया। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। इब्तिदा में लिफाफे बनाते थे? जी, तो साथ एक्टिंग का शौक था, तो वो अपना काम करके घर वो दे के सारे पैसे, तो खाने पकाने का सिलसिला, फिर वो स्टूडियोज जाते थे। और उस वक्त यानी कि दाता दरबार से स्टूडियोज का जो सफ़र होता था, एवेन्यू वगैरह का, एवेन्यू का, शाहनूर उस वक्त ज़्यादा मशहूर था, तो वहाँ वो कभी बस के ज़रिए जाते थे, कभी पैदल जाते थे, ठीक है जी, और वहाँ जाके स्टूडियोज को देखते थे और वहाँ पे लोगों से मिलते थे। एक शौक जो था उनका, वो जुनून बनता जा रहा था उस सिलसिले। रमज़ान का महीना था, तो मुझे कहते हैं मैं एक दफ़ा ना बस शूटिंग से फ्री हुए हम लोग, तो कहते उस वक्त को पैसों का तो ऐसा कोई रवाज नहीं था आज की तरह। आज तो माशाल्लाह, लेकिन वो उनके अपना भी उन्होंने बहुत जी कि बहुत कुछ कमाया माशाल्लाह। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो कहते मैं और रंगीला साहब, अच्छा हम लोग शूटिंग करके, और रंगीला साहब की माली हालत भी ऐसी ही थी? जी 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 जी, वो भी स्ट्रगल टाइम के दौर में थे। तो कहते हम एक तंदूर वाला हमारा दोस्त था, तो उसके साथ हमने बातचीत की हुई थी कि तुमने हमें सिर्फ रोटी दे देनी है। अच्छा। एक तो कहते वो रोटी हम उससे लेके ना, तो पानी में नमक और मिर्च मिला के उसको शोरबा टाइप बना के,
تو ہم اس کے ساتھ ہم نے کئی سحریاں اور کئی افطاریاں کی. پھر دوسرا میں نے کبھی بھی ان کو کسی چیز کا لالچی نہیں دیکھا. اچھا. ہوتا نا جب بندہ بالکل کوئی پیسے کا گمان یا بہت ویل سیٹلڈ ہو گئے, تو تربیت ان کی یہ تھی ہمیشہ سے کہ میں خود ان کو بہت زیادہ واچ کرتا تھا, دیکھتا رہتا تھا کہ زندگی میں کس طرح موو کرتے ہیں, موو کر رہے ہیں, کیسے کس طرح behave سے وہ کرتے چل ہیں. رہے ہیں. وہ اتنے ڈاؤن ٹو ارتھ اور اللہ پاک کے ساتھ ان کا تعلق اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا تعلق اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اور توکل ان کا اتنا مضبوط اپنا شجی تھا کہ میرا خیال شاید میں نے اتنا مضبوط توکل کسی کا دیکھا نہیں. اچھا, اگر میں آپ سے کہوں کوئی مثال کے طور پہ کوئی واقعہ آپ کو یاد آتا ہو. جی, مثال کے طور پہ ان کا واقعہ یہ ہے کہ لاسٹ جو 2 سال گھر میں رہے ہیں وہ کوئی کام نہیں کر رہے تھے. اچھا, اس کی وجہ کیا تھی اس زمانے میں؟ بیمار تھے. اوہ اچھا. تو لیکن الحمدللہ کہ وہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا تھا کیونکہ ہم لوگ اس وقت اسٹرگل میں تھے, ابھی آغاز ہوا تھا, چل رہا تھا تھوڑا بہت, تو سارا سسٹم وہی کر رہے تھے, کہیں آ جا بھی نہیں رہے تھے. پھر ان کی ایسی عادت بھی نہیں تھی کہ وہ کسی کو کہیں کہ جی میں تکلیف میں ہوں. خوددار تھے نا. جی خوددار بھی تھے. اس وقت تک بھی وہ اپنا سارا سسٹم خود کرتے رہے, گھر کا سسٹم چلاتے رہے. یہاں تک شاہ جی کہ آج میں یہ بات ٹیلی ویژن پہ کہوں گا کہ انہوں نے کفن بھی اپنے ہی پیسوں کا پہنا. وہ اتنے خوددار آدمی تھے اور اتنا توکل تھا اللہ پاک کے اوپر ان کو کہ ان کو کسی چیز کی کبھی کوئی, اور گئے بھی مسکراتے ہوئے ہی ہیں دنیا سے, بڑے مطمئن, بڑے اطمینان کے ساتھ. اور ان کے جانے کے بعد پھر مجھے پتہ چلا کہ وہ کہاں کہاں کیا کیا کر رہے تھے. وہ لوگ مجھے ملے, کچھ دوست احباب, تو انہوں نے مجھے کہا کہ جی میں ایک تو البیلا صاحب کی وجہ سے, اور آپ کو میں فین بھی ہوں, میں آپ کو مل رہا ہوں. پھر البیلا صاحب کا ایک ایسا کام انہوں نے ہمارے لیے کیا, میں اس کی وجہ سے آپ کو ملتا ہوں تاکہ میں البیلا صاحب کو مل سکوں, کیونکہ آپ ان کے بیٹے ہیں. تو انہوں نے کہا میرا ایک بھائی ڈاکٹر ہے, تو ہمارے بڑے حالات خراب تھے, تو البیلا صاحب کے ساتھ ہماری ملاقات ہو گئی. تو ڈسکس کرتے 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 وہ ان کے ساتھ بڑی اچھی دوستی ہو گئی. تو وہ کہتے ہیں میرا بھائی آج جو ڈاکٹر بنا ہے وہ البیلا صاحب کی ہی وجہ سے. تو اس طرح کے لا تعداد گمنام جو جو ہیں وہ لوگ ہیں, جو محبتیں ہیں. آخری مکالمہ کیا ہوا تھا آپ کا البیلا صاحب سے؟ لاسٹ مکالمہ شاہ جی یہ ہوا تھا کہ اس وقت میں کیونکہ تھوڑا اسٹرگل میں تھا, ابھی کچھ چیزیں بن رہی تھیں, اور لیکن اس بات کا یقین تھا میری والدین کی دعاؤں کے ساتھ کہ کچھ نہ کچھ بن جاؤں گا. امید تھی ایسی. اور والدہ بھی حیات تھیں اس وقت؟ جی اس پہ والدہ حیات تھی. تو میں امی کے ساتھ کچھ مکالمہ میرا چل رہا تھا, تو مجھے کہتے ہیں وہ کچھ پیسے اور مزید چاہیے. میں کہا اماں وہ ابھی میں نے آپ کو دیے تو ہے 2 دن پہلے تھوڑے سے. تو کہتے یار وہ تو تھوڑے سے کچھ سسٹم چل نہیں رہا, تو تھوڑے سے. میں کہا اچھا جی میں کوشش کرتا ہوں. وہ ابو وضو کر کے آئے پیچھے سے, مجھے نہیں پتا, وہ پیچھے سے انہوں نے جفی ڈال لی آپ کو. ہاں جی. تو مجھے کہتے ہیں یہ لاسٹ جملے ہیں ان کے. اس کے 2 دن بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو مجھے باؤ جی کہتے ہوتے تھے, مجھے کہتے باؤ جی ناراضگی نہ کرو یا غصے نہ کرو, ہن تسی کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اور وہ آج بھی جملے سے جی میرے کانوں میں جب گونجتے ہیں نا تو میری روح کام جاتی ہے. تو میں کہا جی نہیں, میں کہا جی میں تو ویسے ہی ڈسکس. نہیں کہتے نہیں یار اب جیسا بھی ہے بیٹا اب تم نہیں کرنا. تو میں نے کہا جی اللہ آپ کو سلامت رکھے, پر آپ نہیں کرنا. میں کہا ہماری کیا اوقات یا کیا بساط ہم کچھ کر سکیں. تو کہتے نہیں. وہ ایک جملہ انہوں نے کوئی 3 ویریشنز میں کہا وہی. تو اس کے 2 دن بعد جب ان کی ڈیتھ ہو گئی تو مجھے نہیں پتہ چلا شاہ جی, میں اس طرح کا نہیں تھا جس طرح کا اللہ نے مجھے بنا دیا, کہ اس کی رحمت ہے پروردگار کی. تو بس وہ ان کی دعاؤں, ان کی محبتوں سے, اللہ کے کرم سے اللہ نے آج اس مقام پہ پہنچا دیا کہ میں, میری اوقات نہیں ہے کہ میں, لیکن وہ ہوتا نا کہ کچھ ذمہ داریاں آپ پہ پڑ جاتی ہیں تو وہ آپ کو خود آپ کے راستے بنانا شروع. جی.
بیسیکلی وہ ذمہ داریاں پوری کرنے کے طفیل آپ کو مل جاتے جی بے شک ایسے ہی. ہیں. یہ بڑی ایک وہ ہوتی اور میں الحمدللہ میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ میں نیک نیت رہوں, پازیٹیو رہوں, اور میں نے کیونکہ مجھے ایسا محسوس ہوا ابو کے جانے کے بعد کہ میری سم چینج ہوئی ہے, میری سم بدل چکی تھی اس وقت, اس ایک لمحے کے اندر اور بس کایا پلٹ جاتی ہے. کایا پلٹ گئی. اور